औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, पाकिस्तान स्पीक्स के साथ मैं हूं इत्शामुल हक। आज हमारे साथ मौजूद होंगे पाकिस्तान के मशहूर एस्ट्रोलॉजर हैं, पॉमिस्ट हैं, इल्म जफ़र के एक्सपर्ट हैं, न्यूमरोलॉजी के एक्सपर्ट हैं, दौद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं, ठीक है, आपकी तबीयत सही है। इत्शामुल हक नाम तो बहुत बड़ा है आपका, माशाल्लाह। और दौद साहब, ये बताइएगा, चांद ग्रहण लगने जा रहा है 28 तारीख को, कल यानी कि चांद ग्रहण लगेगा। उससे मुतालिक बताएं क्या होने जा रहा है, ये बेहतर होगा, किसके लिए बेहतरी है, किसके लिए नुकसान है? अभी तो आजकल हर तरफ नुकसान ही नुकसान नजर आ रहा है। देखिए, चांद ग्रहण की अगर मैं बात करूं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि क़यामत के नज़दीक कुर्बे क़यामत जो है, चांद ग्रहण का होना, सूरज ग्रहण का होना, इसके साथ साथ जो है ज़लज़लों का आना, और ये क़यामत की निशानियों में इसका जिक्र हो चुका है। और अगर कई लोगों का ये दावा होता है कि चांद ग्रहण एक साइंटिफिक अमल है और इस अमल से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब हम ज़िंदगी को देखते हैं तो जब कभी चांद ग्रहण या सूरज ग्रहण के वाक़यात रूनुमा होते थे, तब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो खाली जगहों पे जाके, ईदगाह में जाके नमाज पढ़ा करते थे, तौबा इस्तगफार किया करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा सुर्ख हो जाया करता था, इसलिए कि आप माफ़ी मांगते थे कि या अल्लाह पाक, कहीं क़यामत का वक्त तो नहीं करीब आ गया और कहीं हमसे जो गुनाहों की पादाश में या अल्लाह पाक आप नाराज़ तो नहीं हो गए। तो चांद ग्रहण का हमारी ज़िंदगियों के ऊपर बहुत नेगेटिव असर होता है, बल्कि तमाम सितारों के ऊपर भी असर होता है और हर शख्सियत के ऊपर भी असर पड़ता है। और इसका असर जो है, इससे जिस तरह की आजकल सूरत हाल चल रही है, कभी ज़लज़लों का आना, कभी चांद ग्रहण का आना, कभी सूरज ग्रहण का होना, और प्लस दुनिया के ऊपर जो नफसा नफसी है, प्लस जो फ़लस्तीन और इसराइल के हालात, फिर रशिया का जो है अटैक करना, और फिर अमेरिका का इस जंग में आना, जो इस वक्त आलमी जंग की सूरत हाल चल रही है, ये सारी चीज़ें चांद ग्रहण से रिलेटेड सूरत हाल की तरफ ही इशारा देती हैं। और चांद ग्रहण के बाद फिर सूरज ग्रहण का आना, फिर ज़लज़लों का आना, ये एक बतदरीज सिलसिला है जो इस तरफ इशारा करता है। किस तरफ इशारा करता है कि अब वो वक्त करीब आ चुका है, वो वक्त अब बिल्कुल जो हज़रत इमाम मेहदी का आना, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़ुहूर पज़ीर होना और आलमी जंगों का होना, ये उस तरफ इशारे हैं बेसिकली। और अल्लाह ताला बताना चाहता है कि अब जो वक्त है दुनिया का, वो करीब आ चुका है। और अगर मैं ये बात करूं कि अहादीस की बात करूं, तो अहादीस में 15वीं सदी का जिक्र है और 16वीं सदी का जिक्र नहीं मौजूद। और अगर हम ये चीज़ लें कि जिस तरह के हालात तो वाक़यात पेश आ रहे हैं, जिस तरह की चीज़ें पेश आ रही हैं, तो हमें अपनी आखिरत की फ़िक्र कर लेनी चाहिए। और अब जब दुनिया की तादाद इतनी बढ़ रही है, अवाम की तादाद इतनी बढ़ रही है और क्राइसिस आ रहे हैं, तो ये कुर्बे क़यामत की निशानियों में से एक अहम तरीन निशानी भी है। ठीक। अच्छा, दौद साहब, पाकिस्तान पर स्पेसिफिकली इसके असरात की बात करें, और पाकिस्तान, इंडिया, अफगानिस्तान जो हमारा खिता है, उस पे असरात इसके कैसे देखते हैं आप चांद ग्रहण के? देखिए, चांद ग्रहण के जो असरात हैं वो अवामुन नास के ऊपर गहरे पड़ेंगे, खासकर महंगाई का बढ़ना और अवाम का, खासकर आजकल की सूरत हाल में पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, अवाम का मजीद महंगाई के समुंदर में पिस कर अपने हालात को मजीद टाइट करना, इस तरह की सिचुएशन, अवाम जो है वो खाने पीने से मजबूर और हालात मजीद तंग होंगे। और अगर जिस तरह इलेक्शन अनाउंस नहीं होते, प्लस ये कि कोई सूरत हाल सामने नहीं आ रही कि नवाज शरीफ साहब भी वापस आ चुके हैं, खान साहब जो है जेल की सलाखों के पीछे हैं, अवाम को अभी कोई जो है सिनेरियो नज़र नहीं आता कि उनका फ्यूचर क्या होगा और किस तरफ उनके हालात जाएंगे। तो ये चांद ग्रहण की एक किस्म की एक ऐसी नेगेटिव एनर्जी है जो अवाम में मायूसी पैदा कर रही है, जो अवाम में परेशानी पैदा कर रही है, जिसकी वजह से अवाम जो है इस वक्त जो है परेशानी के आलम में है कि उनके हालात किस तरफ जाएंगे, और ये प्रेशर मजीद अवाम के ऊपर बढ़ेगा। ठीक। अच्छा, चांद ग्रहण से जल्जले, सैलाब, इस तरह की चीजें भी और कोई आफात भी आ सकती हैं? बिल्कुल जी, बिल्कुल। और इन चीज़ों से बाइद नहीं है, ये और चीज़ें भी बढ़ेंगी और मामलात भी बढ़ेंगे, और इस तरह के मज़ीद वाक़यात रूनुमा होंगे आलमी उफ़्क़ पर। और मैं समझता हूँ कि ये सिर्फ कल का चांद ग्रहण नहीं, आने वाले मज़ीद जो वक्त है उसमें आलमी तनाव में इजाफ़ा और भूख व अफलास में इजाफ़ा
اور جنگوں کا اور ملکوں کا ایک دوسروں کو دھمکیاں دینا، اس میں اضافہ، یہ ساری چیزیں نیگیٹو اثرات میں شامل ہیں۔ ٹھیک، اچھا دودھ صاحب، چاند گرہن سے بچنے کے لیے، برے اثرات سے بچنے کے لیے اگر کوئی آپ دعا بتا سکیں کیا کرنا چاہیے ہمیں، اس والے سے آپ ایک روحانی شخصیت بھی ہے، روحانیت کے بارے میں بھی بتاتے ہیں، اس والے سے اگر کچھ بتائیں کیا پڑھنا چاہیے، کیا تجویز کریں گے، کیا بتائیں گے؟ دیکھیں، چاند گرہن سے بچنے کے لیے سب سے پہلے تو حاملہ خواتین کے لیے احتیاط ہوتی ہے کہ جن کے جو ہے بچوں کی پیدائش ہوتی ہے ان کو جو ہے باہر کم نکلنا چاہیے، پلس چھری کانٹے کے کام نہیں کرنے چاہیے جس کی وجہ سے بچے کی پیدائش کے اوپر اثر پڑتا ہے، اسے احتیاط کرنی چاہیے۔ دوسرا، استغفار کی کثرت کرنی چاہیے، 2 نوافل جو ہے وہ ضرور پڑھنے چاہیے استغفار کے، اور لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کا ورد کرنا چاہیے، کیونکہ اکثر لوگ چاند گرہن کا جب وقت ہوتا ہے تب جو ہے سفلی علوم، سفلی جادو کے معاملات ایسے کرتے ہیں کہ کسی کے اوپر اگر جو لوگ عاملین لوگ جو ہیں جادوگر لوگ چاند گرہن کے اوقات میں جادو کرتے ہیں تو اس کا اثر اتنا خوفناک ہوتا ہے کہ اگلے چاند گرہن تک اس کا اثر رہتا ہے، بندہ جتنے بھی علاج کرا رہا ہوتا ہے ان کا اثر نہیں جاتا۔ اسی طرح کئی لوگ سورج گرہن کے اوقات کا انتظار کرتے ہیں کہ جب سورج گرہن ہو تو کوئی ایسی پڑھائیاں، ایسے منحوس کلام پڑھتے ہیں کسی کا بیڑا گرک کرنے کے لیے، حاسدین جو ہے اس طرح کی حرکتیں عاملین کے پاس جا کے جادوگروں کے پاس کرواتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے اوپر جو ہے نیگیٹیوٹی رہتی ہے، بد اثرات رہتے ہیں، اور لوگ جو ہے اسی نیگیٹیوٹی کا شکار رہتے ہیں اور پرابلم کا شکار ہو جاتی ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے یہ ہے کہ جس دن سورج گرہن یا چاند گرہن ہو اس دن حفاظت کی نیت سے آیت الکرسی بندے کو 21 مرتبہ ضرور پڑھ کے اپنے اوپر حصار کر لینا چاہیے، اور جب وقت ہو چاند گرہن کا اپنے کاموں کو جو ہے روک دینا چاہیے، استغفار کی کثرت کرنی چاہیے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کا 313 مرتبہ کا وظیفہ کرنا چاہیے۔ اچھا، یہ ایک خاص میں وظیفہ آپ کے چینل کی وساطت سے اپنے ناظرین کو بتانے جا رہا ہوں، اور یہ اجازت والا وظیفہ ہے جو ہمیں بزرگوں کی طرف سے ودیت کیا گیا ہے کہ جب چاند گرہن کا وقت ہو آپ نے 11 اگربتیاں لینی ہیں، 11 اگربتیوں کو لے کر اس کے اوپر لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین یہ پڑھ کے کہ یا اللہ پاک جو میرے اوپر بد اثرات ہیں یا آئیں گے یا اس چاند گرہن کے یا جو نحوست کے اثرات ہیں، یا اللہ پاک اس کو ختم کر۔ تو اس نیت سے 313 مرتبہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کو پڑھ کے ان کے اوپر پھونک مار کے ان کو جلا دینا چاہیے۔ اچھا، یہ اجازت والا عمل ہے، اور جو لوگ یہ عمل کریں وہ آپ کے ان کے لیے اتنی ہی اجازت ہے کہ جو یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں وہ کمنٹس میں اپنا نام سینڈ کر دیں کہ جی میں یہ عمل کرنا چاہتا ہوں یا چاہتی ہوں، تو میں میری طرف سے ان کو اجازت ہوگی صرف کمنٹس میں صرف یہ کہنا، کیونکہ آپ کا جو چینل ہے اس کو ظاہری بات ہے میرے پاس بھی اس کی جو بھی ایکسیس ہوگی تو میں وہاں پہ یہ دیکھ کے جو ہے اس کا جواب بھی دے دوں گا، اور یہ بہت بڑا عمل ہے۔ جو لوگ یہ عمل کرتے ہیں ان کے معاملات میں ان کی ظاہری اور روحانی رکاوٹیں دور ہوتی ہیں۔ یہ بیسیکلی ظاہری اور روحانی رکاوٹیں دور کرنے کا ایک بہت مجرب ترین عمل ہے، اور جو لوگ یہ عمل کرتے ہیں ان کے لیے دنیاوی اور روحانی فائدے بہت زیادہ ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا عمل ہے جو آپ کے چینل کی وساطت سے میں اپنے ناظرین تک پہنچانا چاہتا تھا، اور میں نے یہ پہنچا دیا ہے۔ جو کرنا چاہیں وہ کمنٹس میں صرف اپنا نام سینڈ کر دیں اور اس عمل کو کل کے حوالے سے کر سکتے ہیں۔ ٹھیک، بہت شکریہ۔ اچھا یہ بتائیے کہ چاند گرہن کے جو دن، مخصوص دن ہوتا ہے، یہ جو کالے جادو کرنے والے ہوتے ہیں، یہ جادوگر ہوتے ہیں، یہ بھی اس دن زیادہ ایکٹیو ہو جاتے ہیں نارمل دنوں سے، اس کی کیا وجوہات ہوتی ہیں؟ بیسیکلی یہ ایک قسم کا نیگیٹو اثر ہوتا ہے، شیطانی طاقتیں جو ہیں وہ اس وقت بہت زیادہ ایکٹیو ہو جاتی ہیں۔ شیطانی طاقتوں کا ایکٹیو ہونا پلس نحوست سیارگان، جو 12 سیارے ہیں، برج ثور، جدی، عقرب، یہ تمام ستاروں پہ کہیں نہ کہیں اس کی نیگیٹو امپیکٹ پڑتا ہے۔ تو لوگ جو ہے اس چیز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ان ستاروں کے اوپر بندش لگا دیتے ہیں، جادو کر دیتے ہیں، نظر بندی کر دیتے ہیں۔ تو اس موقع کا فائدہ اٹھا کر جو عاملین جو بیسیکلی حسد کی وجہ سے یہ ساری چیزیں جنم لیتی ہیں تو اس طرح کا عمل کرتے ہیں، تو اس سے فائدہ عاملین لوگوں کو ہوتا ہے، کیونکہ جو ہمارا معاشرہ ہے یہ معاشرہ جو ہے یہ حسد، بغض اور کینہ کی پیداوار بن چکا ہے۔ آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے، ہر بندہ اپنی ایکٹیویٹیز کو جو ہے وہ سوشل میڈیا، فیس بک کی نظر کرتا ہے۔ تو یہاں میں ایک اپنے ناظرین کے لیے ایک اور بھی احتیاط بتاتا چلوں کہ آپ خدا را اپنی سوشل ایکٹیویٹیز
کوئی نئی گاڑی لینی تو اس کو سوشل ایکٹیویٹی پہ نہ لگائیں، فیس بک پہ، انسٹاگرام، ٹویٹر پہ یا ٹک ٹاک پہ نہ لگائیں. یا اگر آپ کو اچھی جاب ملتی ہے یا اچھے ہوٹل میں اگر آپ کھانا کھانے جاتے ہیں تو آپ کے ارد گرد کے حاسدین جو ہیں وہ آپ کے ہمدرد نہیں ہوتے. کیونکہ جب سورہ فلق اور سورہ ناس اتاری گئی تھی تو وہ صحابہ کے درمیان اتاری گئی تھی. تو صحابہ موجود تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم موجود تھے. تو تب سورہ فلق اور ناس کا آنا کہ یا اللہ پاک ہمیں حاسدین کے حسد سے بچا. تو صحابہ تک جو تھے حسد سے نہیں بچے ہوئے تھے ایک دوسرے کے، تو ہم کہاں دودھ کے دھلے بیٹھے ہوئے ہیں. اور ہمیں اس چیز کی احتیاط کرنی چاہیے.